أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلام بولی قلندر شاہ شرف الدین رحمۃ اللہ تعالی منم محو جمال او نمی دانم کجا رفتم شدم غرق وسال او نمی دانم کجا رفتم میں اس کے جمال میں محو ہوں اور نہیں معلوم کہاں جا رہا ہوں بس اسی کے وسال میں غرق ہوں اور نہیں جانتا کہاں جا رہا ہوں غلام روئے او بودم اسیر بوئے او بودم غبار کوئے او بودم نمی دانم کجا رفتم میں اس کے چہرے کا غلام ہوں اس کی خوشبو کا اسیر ہوں اس کے کوچے کا غبار ہوں اور نہیں جانتا میں کہاں جا رہا ہوں با آما آشنا گشتم ز جان و دل فدا گشتم فنا گشتم فنا گشتم نمی دانم کجا رفتم اس ماہ رو کا آشنا ہو کر گھومتا ہوں جان و دل فدا کیے ہوئے گھومتا ہوں خود کو فنا کیے ہوئے گھومتا ہوں اور نہیں جانتا کہاں جا رہا ہوں شدم چو مبتلائے او نہادم سر بپائے او شدم محو لکائے او نمی دانم کجا رفتم میں اس کے عشق میں ایسے مبتلا ہوں کہ اس کے پاؤں پر سر رکھے ہوں اور ہما وقت اس کے دیدار میں محو ہوں اور نہیں جانتا کہاں جا رہا ہوں قلندر بو علی ہستم بنا میں دوست سر مستم دل اندر عشق و بستم نمی دانم کجا رفتم میں بو علی قلندر ہوں اور دوست کے نام پر سرمست ہوں اور میرے دل میں بس اسی کا عشق ہے اور نہیں جانتا کہاں جا رہا ہوں۔